السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں حیدرآباد سے ڈاکٹر شاہدہ خاتون آپ لوگوں سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے بیک پین کی، یعنی کمر کے درد کی آج بات کریں گے ہم. اکثر پیشتر جو ہے یہ عموماً جینٹس سے زیادہ لیڈیز میں کمر کا درد پایا جاتا ہے. درد کی کئی قسم ہے، یہ ایک جو ہے ٹائم کی کمی کی وجہ سے آپ کو میں دو قسمیں تین قسمیں بتا دوں گی جس سے ہم کو احتیاط کرنا ضروری ہے. ایک دم جو ہے کام کی دھاپوش گڑبڑ جلدی جلدی کرنے کی دھن میں جو ہم جو ہے گراس جھک کے ایک دم سے کوئی پانی کی بکیٹ یا گھڑا اٹھا لیتے ہم، تو اس سے بھی جو ہے ہماری کمر میں وقتی تکلیف ہو سکتی ہے. اور کوئی چیز اگر لگا لینے کے بعد جو ہے وقتی تکلیف ہے، تو لگانے کے بعد کوئی بھی جو ہے اسپرے ہے یہ لگانے کے بعد آرام ہو سکتا ہے. اور سیکنڈ والا نمبر یہ ہے کہ جو ہے گر گئے، ایک دم گرنے سے بھی جو ہے کمر میں مار لگ گیا، جیسا گبت مار ایک دم سے بیٹھ گئے، تو اس کو بھی جو ہے سیکا وغیرہ لینا چاہیے اور اسپرے وغیرہ کرنا چاہیے. اور دو یا تین روز جو ہے طبی علاج کر کے دیکھ لینا چاہیے. اگر نہیں جو ہے یہ کم نہیں ہو رہا تین دن میں، تو اپنے قریبی ڈاکٹر سے جو ہے مل کے یہ ہر چیز کی اپنی کیفیت بول کے کس طریقے سے آپ گرے، کیا ہوا، کیسا آپ کو لگا گرے، اور تکلیف کہاں سے کہاں ہو رہی ہے، یہ بھی اس کا جو ہے ذکر کر کے میڈیسن وغیرہ لے لینا، انجیکشن وغیرہ لینے سے الحمدللہ وہ چیز رفع دفع ہو جائیں گے. اب ہم تیسرے پوائنٹ پہ آتے ہیں، کیونکہ میں مختصر بتا رہی ہوں، یہ بھی کافی لمبے چوڑے درد ہے، یہ بھی کئی قسم کے ہوتے ہیں درد. تو تیسرا یہ ہے کہ زیادہ پوزیشن پہ اگر درد کو آپ انجان مار دیے، اس کو غور نہیں کر رہے، تو وہ دو روز ہو کے، تین روز ہو کے، مہینہ ہو کے، پندرہ دن، اس طریقے سے جو ہے درد ایک دن ہو رہا، ایک دن نہیں، لیٹ گئے تو درد محسوس نہیں ہو رہا، زیادہ بیٹھ گئے، چلے پھرے تو ہو رہا ہے، اس کے اندر جو ہے پیر میں بھی تکلیف ہوتی، وہ جو ہے نس دبنے کی وجہ سے جو تکلیف ہوتی وہ پیر میں بھی آپ کے تکلیف آ سکتی ہے. اس کا بھی طبی علاج یعنی گھریلو نسخے یہ وہ کر لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو بھی ڈاکٹر کے ہی ملاقات کرنے سے، ڈاکٹر کے علاج سے بھی آپ کو شفا ہو سکتی ہے، درد سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. اور ہمارے جسم میں جو ہے کمر کا جو ہے بہت ہی اہم مقام ہے، ایک اہم پارٹس ہے یہ، اور اس کا تعلق ہماری باڈی سے بہت قریب قریب کا ہے. اگر یہ صحیح نہیں رہی، اس میں کمر میں اگر ہمارے طاقت نہیں رہی، تو کئی ایک چیز سے ہم لوگ پریشان ہو سکتے ہیں. تو جو ہے اپنی صحت کا خیال رکھیے، اور تندرستی ہزار نعمت ہے. اور خاص کر کے لیڈیز لاپرواہی زیادہ کرتی ہیں، تو لاپرواہی مت کیجیے. درد کے لیے ایک دن یا دو دن دیکھیے، تیسرے دن پھر اپنے قریبی ڈاکٹر سے جو ہے ملاقات کر کے میڈیسن وغیرہ لے سکتے ہیں. صحت کو سنبھالیے، تندرستی ہزار نعمت ہے.
एक बार कहूंगी कि तंदुरुस्ती 1000 नेमत है और सेहत का ख्याल रखिए। चलिए डॉक्टर शाहदा खातून को इजाज़त दे दीजिए। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर। बाय बाय।